بسم الله الرحمن الرحيم. الثالث والعشرون من شعب الإيمان، وهو باب في الصيام. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. باب العلم، أنواريا ايجوكيشنال سوسائٹی، وہ جامعہ انواریہ حیدرآباد انڈیا کے زیر اہتمام، بفضل ہی تعالی الجامع لشعب الایمان للبیہقی کا درس قسطوار جاری ہے. آج کا درس شروع ہوتا ہے. الثالث والعشرون من شعب الایمان وهو باب فی الصیام سے. ایمان کا 23واں شعبہ، وهو باب فی الصیام، یہ ایک باب ہے روزوں کے بیان میں. اسلام ایک جامع اور مکمل شریعت ہے جس کے اندر مختلف نوع کی عبادتیں ہیں، جن میں سے بعض کا تعلق قول سے ہے، جیسے ذکر، دعا، دعوت الی خیر، وعظ و تذکیر اور تعلیم و تعلم وغیرہ. اور بعض عبادتیں ایسی ہیں جن کا تعلق فعل سے ہے، خواہ وہ بدنی ہو جیسے نماز، یا مالی ہو جیسے زکوٰۃ و صدقات، یا بدنی و مالی دونوں ہوں جیسے حج اور جہاد فی سبیل اللہ. اور بعض عبادتیں وہ ہیں جو نہ قولی ہیں اور نہ فعلی، بلکہ ان میں صرف رکنا پایا جاتا ہے، جیسے روزہ. اکثر علماء نے روزہ کو عبادت بدنی میں شمار کیا ہے، اور یہی اقرب الی الصواب ہے، کیونکہ کسی چیز سے رکنا بھی تو ایک فعل اور عمل ہی ہے. روزے کی حقیقت، عبادت کی نیت سے صبح صادق سے غروب آفتاب تک کھانے پینے اور جمع سے رکے رہنے کا نام روزہ ہے. یہ عبادت اسلام سے پہلے دیگر مذاہب میں بھی کیفیت و کمیت کے فرق کے ساتھ مشروع تھی، جیسا کہ قرآن خود شہادت دے رہا ہے: یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے ایمان والو، فرض کیا گیا تم پر روزے، جیسا کہ فرض کیا گیا تھا ان لوگوں پر جو تم سے پہلے تھے، تاکہ تم پرہیزگار ہو جاؤ. لیکن جس طرح اسلام نے نماز، زکوٰۃ میں جامعیت و مرکزیت پیدا کر کے انہیں دیگر ادیان و مذاہب کی نماز و زکوٰۃ سے ممتاز بنا دیا، اسی طرح سے روزہ کو بھی دیگر مذاہب کے روزوں کے مقابلے میں اختصاص و امتیاز عطا کیا گیا. چنانچہ اسی غرض سے صوم مفروض کو ایک مہینے کے لیے خاص کیا گیا، اور پھر اس کے لیے اس مہینے کا انتخاب کیا گیا جس میں اللہ کی جانب سے مسلمانوں کو دستور حیات یعنی قرآن عطا کیا گیا، جیسا کہ ارشاد خداوندی ہے: شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس وبینات من الہدی والفرقان فمن شہد منکم الشہر فلیصمہ. سورہ بقرہ. رمضان وہ مہینہ ہے جس میں نازل کیا گیا قرآن.
وہ قرآن جو انسانوں کے لیے ہدایت ہے اور ہدایت کی واضح دلیل اور حق و باطل کے درمیان فرق کرنے والا ہے۔ لہذا جو شخص اس مہینے کو پالے تو اس کے روزے ضرور رکھے۔ روزے کی مصلحت، ہمیں اس بات پر یقین کامل ہے کہ روزہ کی فرضیت میں بہت سی حکمتیں و مصلحتیں پوشیدہ ہیں، اگرچہ ہمارا نارسا ذہن ان تمام اسرار و حکم اور مصالح تک نہ پہنچ سکے۔ البتہ بعض حکمتیں جو سمجھ میں آتی ہیں انہیں آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں ہم سب سے پہلے خود اپنے وجود پر ہمیں غور کرنا چاہیے کہ انسان کی اصل حقیقت کیا ہے۔ کیا انسان گوشت و پوست اور ہڈی چمڑے کے اس ظاہری مجموعے کا نام ہے، یا انسان کی حقیقت اس ظاہری ڈھانچہ کے علاوہ کچھ اور ہے؟ ظاہر ہے کہ صرف اس ظاہری ڈھانچہ کو انسان کبھی نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ اس صورت میں انسان سے زیادہ حقیر اور کم درجہ کی کوئی اور مخلوق نہ ہوگی۔ حالانکہ انسان اشرف المخلوقات اور خلاصہ کائنات ہے، اس لیے لازمی طور پر یہ ماننا ہوگا کہ انسان اس ظاہری شکل و صورت کا نام ہرگز نہیں ہے، بلکہ یہ کسی اور ہی چیز کا نام ہے جس کی بنا پر وہ تمام مخلوقات میں ایک امتیازی مقام رکھتا ہے۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ آخر وہ کون سی چیز ہے جس کے ذریعے انسان کا وجود متحقق ہوتا ہے؟ تو نفس انسانی میں غور فکر کرنے سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ در حقیقت انسان ایک جوہر روحانی کا نام ہے جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت بالغہ سے غور و فکر کی استعداد و صلاحیت پیدا کر رکھی ہے، جس کے ذریعے وہ نہ صرف سمجھتا بوجھتا ہے بلکہ پوری کائنات پر حکومت کرتا ہے۔ اور اسی امتیازی وصف کی بنا پر مسجد ملائکہ بنایا گیا۔ چنانچہ قرآن حکیم اس حقیقت کو ان الفاظ میں بیان کرتا ہے، اذ قال ربک للملائکہ انی خالق بشرا من طین فاذا صویته ونفخت فیہ من روحی فقعوا له ساجدین۔ جبکہ تمہارے رب نے فرشتوں سے کہا، میں بناتا ہوں ایک انسان مٹی کا، پھر جب ٹھیک بنا چکوں اور پھونکوں اس میں اپنی روح سے تو تم جھک پڑو سجدے میں۔ چونکہ خواہشات نفسانیہ کو دبانے سے قوت روحانیہ کو تقویت حاصل ہوتی ہے۔ روزہ میں خواہش بطن و فرج کی شکست و ریخت ہوتی ہے، اس لیے لازمی طور پر روحانیت کو قوت و طاقت ملے گی، اور اسی جوہر روحانی سے آدمی انسان کہلاتا ہے۔ تو گویا روزہ کے ذریعے انسانیت کی تشکیل و تکمیل ہوتی ہے۔ روزہ سے جہاں روح کو طاقت ملتی ہے، وہیں اس سے بدن کی بھی اصلاح ہوتی ہے، اس لیے کہ اکثر امراض معدہ کی خرابی کی بنا پر پیدا ہوتے ہیں۔ چنانچہ کہا جاتا ہے، المعدۃ ام الامراض، معدہ بیماریوں کی جڑ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایک حدیث میں فرمایا ہے کہ انسان کے لیے سب سے خراب بات ہے اپنے شکم کو پر کرنا، لہذا جب پیٹ کا بھرنا امراض اور بیماریوں کا پیش خیمہ ہے تو اس کا علاج یہ ہے کہ پیٹ کو خالی رکھا جائے۔ اور روزہ کے اندر یہی بات ہے کہ پیٹ کو خالی رکھا جاتا ہے جس سے بدن کی اصلاح ہو جاتی ہے۔
اور آدمی بہت سے امراض سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ روزہ کا ایک اہم فائدہ یہ بھی ہے کہ اس کے ذریعے سے آدمی کے اندر صبر و استقامت کی قوت پیدا ہوتی ہے، جو انسان کے لیے بڑی خوبی کی چیز ہے۔ روزہ دار کے سامنے عمدہ اور مرغوب غذائیں، ٹھنڈا اور شیریں پانی رکھا رہتا ہے، مگر ان کی طرف نگاہ اٹھا کر بھی نہیں دیکھتا، حالانکہ بظاہر اس کو ان چیزوں کے استعمال کرنے سے کوئی چیز معنی نہیں ہے، لیکن اس کا ضمیر اس کے لیے تیار نہیں ہوتا کہ وہ اپنے روزے کو برباد کر کے خدا کی غضب کا مستحق بنے۔ ایک مہینہ کی یہ مشق و تمرین لا محالہ انسان کے اندر استقلال و استقامت کی طاقت پیدا کرے گی۔ چنانچہ ماہر نفسیات نے اپنے علم و تجربہ کی بنیاد پر یہ بات کہی ہے کہ روزہ سے زیادہ ارادوں میں پختگی اور عزائم میں پائیداری پیدا کرنے والی کوئی دوسری چیز نہیں ہے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بطور خاص جوانوں کو مخاطب کر کے فرمایا، یا معاشر الشباب، اے جوانوں، تم میں سے جس کے اندر استطاعت ہو وہ ضرور نکاح کرے، اس لیے کہ نکاح نگاہوں کو پست رکھنے والا اور شرمگاہ کی حفاظت کرنے والا ہے، اور جو نکاح کی طاقت نہیں رکھتا وہ اپنے اوپر روزہ کو لازم کر لے، اس لیے کہ روزہ اس کے لیے بندش کا کام دے گا۔ ایک موقع پر اسی مضمون کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمایا، لکل شیئن زکات و زکات الجسد یا صوم و صوم و نصف الصبر، ہر چیز کی زکات ہے اور جسم کی زکات روزہ ہے اور روزہ نصف صبر ہے۔ اس حدیث پاک میں روزہ کو نصف صبر اس لیے فرمایا گیا کہ انسان کے اندر تین قوتیں ہیں، ایک قوت شہوانی، دوسری قوت جسمی اور تیسری قوت روحانی، اور روزہ سے انسان قوت شہوانی پر غالب آ جاتا تو گویا اسے نصف صبر حاصل ہو گیا۔ اسلام صرف نام و نمود کا مذہب نہیں بلکہ یہ دین جہاد ہے، یہ شہادت گہ الفت میں قدم رکھنا ہے۔ لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا، اور جہاد کے لیے صبر و استقامت ایک لازمی چیز ہے۔ لہذا جو شخص اپنی ذات کے مقابلے میں جہاد نہیں کر سکتا وہ اپنے دشمن سے کیا مقابلہ کرے گا، اور جس کا اپنے نفس پر قابو نہیں چلتا وہ اپنے دشمن کو کیوں کر زیر کرے گا، اور جسے ایک دن کی بھوک پیاس پر صبر نہیں ہوتا وہ گھر بار چھوڑنے پر کیسے صبر کرے گا۔ اس لیے سال میں ایک ماہ کے روزے کا حکم دے کر صبر و استقامت کی تمرین کرائی جاتی ہے تاکہ آدمی جہاد کے لیے تیار ہو جائے۔ روزہ کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ نعمتوں کی قدر و منزلت کا عرفان پیدا ہوتا ہے، کیونکہ تورف الاشیاء بازدادہا، جب تک آدمی کو بھوک و پیاس کی شدت کا احساس نہ ہو اسے کھانے پینے کی سچی قدر کیا ہوگی، اور جب ان نعمتوں کی قدر و منزلت کی معرفت حاصل ہوگی تو اس کا زیادہ سے زیادہ حق ادا کرنے کی کوشش کرے گا۔ تو اس طرح روزہ اللہ تعالیٰ کے شکر اور اس کی عبادت پر آمادہ کرنے میں ایک قوی اثر رکھتا ہے۔ اسی لیے ہمارے آقا و مولا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فقر کو غنا پر ترجیح دی۔ چنانچہ ارشاد ہے، مجھ پر میرے رب نے یہ بات پیش کی کہ میرے لیے بتھا مکہ سونا بنا دیا جائے، تو میں نے عرض کیا، اے میرے رب، مجھے اس کی ضرورت نہیں۔
मैं तो एक दिन आसूदा शिकम रहूँगा और एक दिन भूखा रहूँगा। जिस दिन भूखा रहूँगा आपसे तजर्रो करूँगा और तुझको याद रखूँगा, और जिस दिन आसूदा रहूँगा तेरा शुक्र और हम्द करूँगा। रोज़ा की वजह से जब आदमी भूख और प्यास की शिद्दत को महसूस करता है तो उसके अंदर गुरबा व मसाकीन की तकलीफ़ का एहसास बेदार हो जाता है, क्योंकि नाज़ो नेमत में पला हुआ जिसने भूख और प्यास की तकलीफ़ कभी बर्दाश्त ना की हो उसे भूखों प्यासों की हालत ज़ार और अजियत का क्या इल्म होगा। लेकिन रोज़ा की वजह से जब उसे भूख की अजियत का ज़ाती तजर्बा होता है तो फिर उसके अंदर ये जज्बा पैदा होगा कि गरीबों और नादारों की इमदाद व इयानत करके उन्हें इस तकलीफ़ व अजियत से बचाए। चुनांचे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक अरबाब सियर लिखते हैं कि हयात तय्यबा के आखिरी दौर में जब अमवाल फ़ै की वजह से आपकी तंगदस्ती दूर हो गई थी, उस ज़माने में आपने रोज़ों की तादाद में ज़्यादती फरमा दी थी, और जब आपसे इसका सबब पूछा गया तो फरमाया कि रोज़ा इसलिए रखता हूँ ताकि गरीबों को भूल न जाऊँ। और इन सब मसालेह के अलावा नहायत अहम बात जो रोज़ा से हासिल होती है वो अपने आप को अल्लाह ताला के हवाला कर देना है, और ये तस्लीम और ख़ुद सुपुर्दगी हर इबादत का हासिल और ख़ुलासा है। जैसा कि अल्लाह ताला का इरशाद है, समेना वाताना गुफराना रब्बना व इलैकल मसीर, हमने सुना और कबूल किया, तेरी बख्शिश चाहते हैं ए हमारे रब और तेरी तरफ लौट कर जाना है। इन्ना सलाती व नुसुकी व महया व ममाती लिल्लाह रब्बिल आलमीन, यकीनन मेरी नमाज और मेरी दिगर इबादतें और मेरी हयात और मौत सब अल्लाह ही के लिए है। और ये तस्लीम व रज़ा रोज़ा के ज़रिए यूँ हासिल होती कि रोज़ादार के सामने उसकी मरगूबात मौजूद हैं जिनके इस्तेमाल पर वो कुदरत भी रखता है और उनके इस्तेमाल की उसे शदीद ख्वाहिश भी होती है, लेकिन वो महज अल्लाह की रज़ा के लिए उन्हें हाथ नहीं लगाता और उनके इस्तेमाल से रुका रहता है। यही वजह है कि अल्लाह ताला ने रोज़ा को बतौर ख़ास अपनी जानिब मंसूब फरमाया है कि इंसान का हर अमल उसके लिए है, अलबत्ता रोज़ा ये ख़ास मेरे लिए है और मैं ही उसका बदला दूंगा। वो मेरे लिए अपना खाना छोड़ देता है, मेरे लिए अपना पहनना छोड़ देता है, मेरे लिए अपनी लज्जत छोड़ देता है और मेरे लिए अपनी बीवी छोड़ देता है। रोज़ा की मशरूईयत से मकसूद इंसान को तंगी और दुश्वारी में मुब्तला करना नहीं है, जैसा कि ख़ुद अल्लाह ताला रोज़ा की फर्जियत के बाद इस हिकमत को बयान फरमाता है, युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र वला युरीदु बिकुमुल उस्र, अल्लाह चाहता है तुम पर आसानी और अल्लाह नहीं चाहता है तुम पर दुश्वारी। बल्कि रोज़ा से मकसूद रूहानियत को कवी करना, इरादा में इस्तेहकाम पैदा करना, सब्र व रज़ा का खोकर बनाना, जिस्म को अमराज से बचाना और अल्लाह ताला की नेमतों की इंसान के दिल में कदर व मंजिलत पैदा करना। रोज़ा और हमारा तर्ज़ अमल, रमज़ानुल मुबारक का रोज़ा जिन मकासिद हसना की तहसील के लिए फ़र्ज़ किया गया था, हमारे सलफ़ सालिहीन ने रोज़ा के आदाब वाजिबात की रियायत करके उन मकासिद को पूरे तौर पर हासिल किया। वो हजरात
دن کو روزہ رکھتے تھے اور رات بھر ذکر و فکر اور نماز و تلاوت میں مشغول رہتے تھے اور رمضان المبارک کے ایک ایک لمحہ کو اللہ کی عبادت میں گزارتے تھے، وہ اپنی زبانوں کو بیہودہ گوئی سے بند رکھتے تھے اور کانوں کو لغو اور فحش باتوں کے سننے سے محفوظ رکھتے تھے، ان کی آنکھیں حرام چیزوں کی طرف قطعاً نہیں اٹھتی تھی، اسی طرح ان کے تمام اعضا روزے سے رہتے تھے، لیکن آج ہمارا یہ حال ہے کہ ہم اس مبارک مہینے کو بھی دیگر مہینوں کی طرح ضائع کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے روزہ کو اس لیے فرض کیا تھا کہ اس کے ذریعے روح و قلب کو فائدہ پہنچے، مگر ہم نے روزہ کو پیٹ اور معدہ کو پر کرنے کا بہانہ بنا لیا ہے۔ اللہ نے اسے حلم و صبر کے حاصل کرنے کا ذریعہ بنایا تھا، مگر ہم نے اسے غیظ و غضب، غم و غصہ کا مہینہ بنا لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اسے سکینت و وقار کا مہینہ بنایا تھا، مگر ہم نے اسے گالی گلوچ اور لڑائی جھگڑے کا مہینہ بنا لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے روزہ کو اس لیے فرض کیا تھا کہ ہماری عادتوں میں تبدیلی آئے، مگر ہم نے سوائے کھانوں کے اوقات میں تبدیلی پیدا کرنے کے کچھ نہیں کیا ہے۔ قال ابو عبداللہ الحلیمی رحمہ اللہ فی مبسوط کلامہ قد ابان اللہ عز وجل ان الصوم من اسباب التقوى وحقيقة التقوى فعل المامور به والمندوب إليه واجتناب المنهي عنه والمكروه المنزه عنه لأن المراد من التقوى وقاية العبد نفسه من النار وهو إنما يقي نفسه النار إلى آخره۔ شیخ ابو عبداللہ حلیمی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے مفصل کلام میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں یعنی یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں واضح فرما دیا کہ روزہ اسباب تقویٰ میں سے ہے، اور تقویٰ کی حقیقت مامور بہی اور مندوب الیہ کو کرنا ہے، یعنی تقویٰ کی حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس چیز کا حکم دیا ہے اور جس چیز کو مندوب قرار دیا ہے اس کو کرنا، اور مکروہ اور منہی عن سے اجتناب کرنا، یعنی جس چیز سے منع کیا ہے اور جو چیز ناپسندیدہ ہے اس سے رکنا، یہی تقویٰ کی حقیقت ہے، یعنی وہ کام کرنا جن کا ہمیں حکم ملا ہے اور جن کو کرنے کی ہمیں دعوت دی گئی ہے، اور وہ کام نہ کرنا جن سے ہمیں منع کیا گیا ہے یا وہ مکروہ اور ناپسندیدہ کام ہے، تو یہی تقویٰ ہے۔ کیونکہ تقویٰ سے مقصود بندے کا اپنے نفس کو جہنم کی آگ سے بچانا ہے، اور وہ اپنے نفس کو مذکورہ چیزوں کے ذریعے بچاتا ہے، یعنی کرنے والے کام کر کے اور نہ کرنے والے کاموں سے بچ کر کے اپنے آپ کو بچاتا ہے، اور یہی تقویٰ ہے۔ اور شیخ نے فرمایا کہ نماز ایمان کے شعبوں میں سے ایک ہے، نماز ایمان کے شعبوں میں سے ایک ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے،
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، بے حیائی اور برائی کے کاموں سے رک جانا ہی در حقیقت تقویٰ ہے، اور یہ اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ نماز کو جس کی طرف محبوب بنا دے اور جسے نماز کی توفیق دے دے اور وہ عملاً اپنے اعضا اور جواری کو اس کے ساتھ جھکا دے، وہ انسان اس کے سوا کچھ نہیں ہوتا کہ بے حیائیوں سے رک جانے والا بن جاتا ہے، اور ایمان کے شعبوں میں سے یہی حال روزہ کا بھی ہے، وَكَذَلِكَ الصِّيَامُ مِنْ شُعَبِهَا، اور ایمان کے شعبوں میں سے یہی حال روزہ کا بھی ہے، اس لیے کہ کھانے اور پینے کی اشیاء کے ساتھ پیٹ بھر کر رکھنا فحشاء اور منکرات پر ابھارنے والے اسباب و امور میں سے سب سے بڑا اور اصل سبب ہے، اور عادات میں غور کرنے سے بھی یہ بات سب کو معلوم ہے کہ بھوکا اور پیاسا آدمی اپنے نفس میں شہوات و خواہشات کا اضطراب اور بے چینی نہیں پاتا، چونکہ کھانے پینے سے پیٹ بھرنے والا خواہشات کی بے چینی محسوس کرتا ہے، اس سے معلوم ہوا کہ روزہ سے بھی تقویٰ حاصل ہوتا ہے، فقط حصل من الصیام التقویٰ، وفیہ وجہ آخر وہو ان المعنی لعلکم تتقون الکفران والتغافل والتجاہل بقدر النعمت ان شکرہا، وذلك ان الناس اذا كانوا متمكنين طول الدهر ليلا ونهارا من الاكل والشرب ونسوا الجوع والعطش وغفلوا عن شدتهما وبحسب ذلك يجهلون الى اخره، ایک دوسری وجہ یہ ہے کہ روزہ بھی نماز کی طرح فواہش اور منکرات سے بچاتا ہے، اس کی ایک صورت تو وہ ہے جو اوپر مذکور ہوئی، دوسری وجہ بھی ہے اور وہ یہ ہے کہ لعلکم تتقون کا معنی جب یہ ہوتا ہے کہ تم بچو تو مراد یہ ہے کہ تم کفر سے بچو، جان بوجھ کر غفلت برتنے سے اور جان بوجھ کر نادان بننے سے، نعمت کی قدر اور اس کے شکر سے غفلت و لاپرواہی سے بچو، یہ اس طرح ہے کہ لوگ جب لمبے زمانے تک دن رات کھانے پینے سے وابستہ رہیں تو وہ بھوک اور پیاس کو بھول جاتے ہیں، ان کی شدت سے غافل و بے خطر ہو جاتے ہیں، لہٰذا وہ بھوکوں اور پیاسوں کی تکلیف اور پریشانی کو بھی بالکل بھول جاتے ہیں، یہاں تک کہ بس نہیں بلکہ کھانے پینے کی فراوانی میں رہ کر وہ اللہ کی اس عظیم قدردانی کرنے اللہ کی عظیم قدردانی کرنے اور شکر کرنے کو بھی بھول جاتے ہیں، لہٰذا اللہ تعالیٰ نے روزے فرض کر دیے ہیں تاکہ ایک طرف ان کو خود بھوک و پیاس سے گزار کر خود کو بھوک و پیاس یاد دلائی جائے اور دوسرے بھوکے پیاسے لوگوں کی بھوک و پیاس کا احساس دلایا جائے، اور دوسرا یہ بھی سمجھایا جائے کہ کھانے پینے اور تمام نعمتوں سے پیٹ بھر لینا محض کھانے پینے کے وسائل و اسباب کے موجود ہونے سے نہیں ہو سکتا، بلکہ سب کچھ ہونے کے باوجود مولا کی اجازت و اطلاق اور اس کی توفیق و تقسیم سے ہی ممکن ہو سکتا، ورنہ کتنے لوگ ہیں
جن کو میسر نہ ہونے کی وجہ سے ان نعمتوں سے محرومی رہتی ہے، اور کتنے لوگ ایسے ہیں کہ خوب فراوانی کے باوجود بھی وہ نہیں کھا پی سکتے۔ کوئی ایسی خطرناک بیماری لگی ہوتی کہ تمام نعمتیں موجود ہیں مگر بندہ محروم ہے۔ اور ایک توجیہ یوں ہے کہ تمام نعمتیں موجود ہیں، کھانے پینے کی توفیق بھی ہے مگر مولا کی اجازت نہیں ہے۔ بھوک پیاس اور رزق پر ہے، جسمانی تقاضا مجبور کر رہا ہے مگر بندہ محض اپنے رب کی ذات کے لیے اور اس کے حکم کی تعمیل کے لیے رکا ہوا ہے، لہٰذا یہ چیز ان کے لیے عبادت بن جاتی ہے۔ کیونکہ اس رکنے اور ہاتھ روکنے کے دوران انہیں شدید طبعی ہیجان اور تقاضے کا سامنا کر کے صبر کرنا ہوتا ہے، یہی ایک طرف ان کے لیے عظیم اجر کا ذریعہ ہے تو دوسری طرف ان ناداروں کی بھوک پیاس کی یاد دہانی جو اس شدت سے تڑپ تڑپ کر جان دے دیتے ہیں، تو تیری طرف اس چیز کی پریکٹس کے سب چیزوں کے ہوتے ہوئے اور سب تقاضوں کے زور پر ہوتے ہوئے جس طرح محض اللہ کی فرما برداری اور اطاعت گزاری کے لیے اپنے آپ کو روکا، اس طرح پوری زندگی منہیات و ممنوعات سے رک کر زندگی کے ہر شعبے میں تقوی کا لباس زیب تن کرنا ہے، اور پھر روزہ رکھنے کے بعد جب افطار کرنا ہے اور رکاوٹ ختم کر کے اللہ کی نعمتوں کو استعمال کرتا ہے تو بے ساختہ زبان پر اللہ کا شکر آ جاتا ہے۔ اگر اس طرح انسان اللہ کی ساری نعمتوں کا حق ادا کرتا ہے اور اللہ کا شکر کرتا ہے تو وہ بلا شبہ یہ تقوی کے ابواب میں سے ہے، بلا شبہ یہ تقوی کے ابواب میں سے ہے، اور یہ نظیر ہے اس کی جو کچھ کہا گیا ہے امراض کے بارے میں۔ تیسری وجہ یہ ہے کہ معنی یہ ہوتا یہ ہو تاکہ تم لوگ بچو بخل کرنے سے اور محتاج لوگوں کے مشقت کے سمجھنے سے اور ان کے بارے میں قصداً تغافل برتنے سے۔ یہ اس لیے ہے کہ بھوک اور پیاس تو ایسے فطری امر ہیں جن پر انسانوں کی تخلیق ہوئی ہے، دو ایسے فطری امر ہیں جن پر انسانوں کی تخلیق ہوئی ہے۔ لوگوں میں، اغنیا میں بھی، فقرا میں بھی، ضعفا میں بھی اور صحت مند میں بھی۔ جب دائمی طور پر اشیاء کھاتے بھی رہیں پیتے بھی رہیں تو وہ بھول جائیں گے، جانیں گے بھی نہیں کہ بھوک کیا ہے اور پیاس کیا ہے، لہٰذا ان پر ایک خاص مدت تک روزے فرض کر دیے گئے، ایک خاص مدت تک روزے فرض کر دیے گئے تاکہ وہ محسوس کریں کہ تھوڑی سی دیر جب ان سے کھانا پینا مؤخر ہوا ہے تو کیا حالت ہو رہی ہے۔ لیکن یہاں سے یہ جان لیں کہ ان کا کیا حال ہوگا جو بھوک سے نڈھال ہو رہے ہیں، دن کے ساتھ رات اور رات کے ساتھ دن، جن کے اسی طرح گزر رہے ہیں۔ غربت شدید کی وجہ سے نہ وہ روزے دار ہیں نہ وہ کھانا کھا سکتے ہیں، اغنیا کی روزے کی وجہ سے ان کی بھوک، غربا اور ضعفا پر شفقت اور ان پر احسان کرنے کا سبب ہوگی اور اللہ کا شکر کرنے کا باعث ہوگی، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے
کہ غمخاری اور احسان بھی تقوی میں سے ہے. ولا شک ان المواسات والاحسان من ابواب التقوی, اور بلا شبہ غمخاری اور احسان بھی تقوی میں سے ہے. حدیث نمبر 3289. اخبرنا ابو عبد الله الحافظ وابو زكريا بن ابي اسحاق المزكي قال حدثنا ابو عبد الله محمد بن يعقوب بن يوسف حدثنا حامد بن ابي حامد حدثنا اسحاق بن سليمان قال سمعت حنزله بن ابي سفيان يقول سمعت اكرمه بن خالد يحدث طاوسا أن رجلا قال لعبد الله بن عمر ألا تغزو, فقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت. أخرجاه في الصحيح من حديث حنزلة. حنزلة بن ابو سفیان کہتے ہیں کہ میں نے سنا اکرمہ بن خالد سے, وہ حدیث بیان کرتے ہیں طاؤس سے, کہ ایک آدمی نے حضرت عبداللہ ابن عمر سے کہا کیا ہم جہاد نہ کریں؟ انہوں نے فرمایا کہ میں نے سنا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے. یہ شہادت دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, اور نماز قائم کرنا, زکاة ادا کرنا, اور رمضان کے روزے رکھنا. تو روزے پر بھی اسلام کی بنیاد رکھی گئی ہے. بیت اللہ کا حج کرنا. اخرجہ فی الصحیح من حدیث حنزلہ. بخاری اور مسلم نے اس کو نقل کیا ہے حنزلہ کی روایت سے. قال الامام احمد رحمہ اللہ وقد سمى رسول الله صلى الله عليه وسلم الصيام باسماء ومنها انه سماه جنا. امام بیہقی فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے روزوں کے کئی نام رکھے ہیں. قد سمى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الصیام باسماء, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کے کئی نام رکھے ہیں. ومنها انه سماه جنا, ان ناموں میں سے ایک نام یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کو جنا یعنی ڈھال کہا ہے, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزے کا نام ڈھال ہے, روزے کا نام ڈھال ہے. حدیث نمبر 3290. اخبرنا ابو عبد الله الحافظ اخبرنا جعفر بن محمد بن نصير الخلدي حدثنا موسى بن هارون حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا المغيرة بن عبد الرحمن عن ابي الزناد عن الأعرج عن ابي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصيام جنة. رواه مسلم عن القانبي وقتيبة واخرجه البخاري من حديث مالك عن ابي الزناد. حضرت ابو هريرة رضي الله تعالى عن سے مروی ہے, وہ کہتے ہیں رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا الصيام جنة, روزہ ڈھال ہے. اس حدیث میں اس بات کی وضاحت ہے, یہ بات صاف طور پر کہی گئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کا نام جنة یعنی ڈھال رکھا ہے. اس حدیث کو مسلم نے روایت کیا ہے کانبی سے اور قتیبہ سے, اور بخاری نے اس کو نقل کیا ہے حدیث مالک سے, انہوں نے ابو الزناد سے. حدیث نمبر 3291. اخبرنا ابو عبد الله الحافظ ومحمد بن موسى قال حدثنا ابو العباس
محمد بن يعقوب، حدثنا محمد بن عبد الله، حدثنا يونس بن محمد، حدثنا شعبان عن قتادة قال وحديث جرير بن كليب عن بشار قال وحدثنا أصحاب لنا عن أبي هريرة أن نبي الله كان يقول يروي ذلك عن ربه عز وجل قال ربكم الصوم جنة يجتن بها عبدي من النار. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود روایت کرتے ہیں اس کو اپنے رب تبارک تعالیٰ سے کہ تمہارے رب نے فرمایا الصوم جنۃ یجتن بها عبدی من النار. اس حدیث میں بھی روزے کو جنہ جنتن، روزے کو جنہ اور ڈھال کہا گیا کہ روزہ ڈھال ہے جبکہ بندہ اس کے ذریعے جہنم سے بچاؤ کرتا ہے. حدیث نمبر 3292، اخبرنا ابو الحسن علی بن محمد المقری، اخبرنا الحسن بن محمد بن اسحاق، حدثنا یوسف بن یعقوب القاضی، حدثنا احمد بن عيسى، حدثنا ابن وهب، اخبرني ابن لهيا ان ابا الزبير حدثه ان جابرا اخبره ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ربنا عز وجل الصيام جنة يستجن بها العبد من النار وهو لي وانا اجزي به. ابو الزبیر سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں روایت کرتے ہیں جابر سے، ان کو خبر دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمارا رب تعالیٰ فرماتا ہے کہ روزہ ڈھال ہے، بندہ روزہ کے ذریعے جہنم کی آگ سے بچتا ہے اور روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کی جزا دوں گا. اور میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا فرماتے تھے الصیام جنۃ حسینۃ من النار، روزہ ڈھال ہے جو آگ سے حفاظت کرتا ہے. حدیث نمبر 3293، اخبرنا محمد بن موسیٰ، حدثنا ابو العباس الاسم، حدثنا ربیع بن سلیمان، حدثنا عبداللہ بن وہب، اخبرني ابن لهيا عن ابي يونس مولى ابي هريره انه سمع ابا هريره يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الصيام جنه وحسن حسين من النار. حضرت ابو هريره رضي الله تعالى عنه کہتے ہیں کہ میں نے سنا رسول الله صلى الله عليه وسلم سے، رسول الله صلى الله عليه وسلم فرماتے ہیں کہ روزے ڈھال ہیں اور آگ سے حفاظت کرنے والا قلعہ ہے. الصیام جنۃ وحسن حسین من النار. حدیث نمبر 3294، اخبرنا ابو بکر بن فورق، اخبرنا عبداللہ بن جعفر، حدثنا یونس بن حبیب، حدثنا ابو داود، حدثنا جریر عن حازم، حازم ابن بشار ابن ابی یوسف عن الولید ابن عبد الرحمن عن غزیف ابن الحارث قال سمعت ابا عبیدت یقول سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من انفق نفقتا فی سبیل اللہ فاضلا فصب او میح ومن انفق على نفسه او قال على اہله او آد مریضا او امات ازن فالحسنۃ بعشر امثالها والصوم جنۃ ما لم يخرقها ومن ابتلاه الله ببلاء في جسده فله حطۃ. حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے سنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص خرچ کرے، خرچ کرنا
اللہ کی راہ میں ضرورت سے زائد مال میں سے، یعنی جو شخص راہ خدا میں خرچ کرے، اللہ کی راہ میں خرچ کرے اپنی ضرورت سے زائد مال میں، تو اس کے لیے ایک نیکی 700 کے برابر ہے، اور جو شخص خرچ کرے اپنے نفس پر، یا فرمایا اپنے اہل پر، یا مریض کی مزاج پرسی کرے، یا تکلیف دہ چیز کو ہٹائے، تو بس ایک نیکی اس کی 10 مثالوں کے ساتھ ہے، یعنی یہ نیکی 10 گنا تک ہے، اور روزہ ڈھال ہے جب تک کہ وہ اس کو خود نہ توڑ ڈالے، اور وہ شخص جس کو اللہ تعالیٰ آزمائے اور کسی تکلیف میں مبتلا کرے، اس کے جسم میں بس اس کے لیے گناہوں کا کفارہ ہے، اسی طرح میں نے اس کو پایا ہے، اور اس کو روایت کیا ہے ابن وہب وغیرہ نے جریر بن حازم سے، انہوں نے کہا کہ مروی ہے ایاز سے، اور اسی طرح کہا ہے اس کو واصل مولا ابو عیینہ نے بشار سے۔ حدیث نمبر 3295۔ اخبرنا علی بن احمد بن عبدان اخبرنا احمد بن عبید حدثنا عبید بن شریک وابن ملحان قال حدثنا یحیی بن بکیر حدثنا اللیث عن یزید بن ابی حبیب وفی روایت ابن ملحان اخبرنی یزید بن ابی حبیب عن سعید بن ابی ہند ان مطرفا من بنی عامر حدثه ان عثمان بن ابی العاص الثقفی دعا له بلبن یسقیه فقال مطرف انی صائم فقال عثمان سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الصيام جنة كجنة أحدكم من القتال وسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول صيام حسن 3 أيام من كل شهر۔ يزيد بن أبو حبيب بیان کرتے ہیں سعید بن ابو ہند سے کہ مطرف نے بنی عامر بن ساسا سے حدیث بیان کی کہ عثمان بن ابو العاص ثقفی نے پینے کے لیے دودھ منگوایا، تو مطرف نے کہا کہ میرا روزہ ہے، عثمان نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے روزہ ڈھال ہے جیسے تمہارے ایک کے قتال کے لیے ڈھال ہوتی ہے، اچھے روزے ہر ماہ 3 دن کے روزے ہیں۔ یہ روایات جو ابھی پے در پے گزری، ان تمام روایتوں میں اس بات کی تصریح ہے کہ روزہ ڈھال ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کا نام جنہ اور ڈھال بھی رکھا ہے، یعنی جس طریقے سے ڈھال انسان کے بدن کی حفاظت، ڈھال سے انسان کے بدن کی حفاظت ہوتی ہے، اسی طریقے سے روزہ انسان کی حفاظت کرتا ہے جہنم کے آگ سے۔ ومنها انه سماه صبرا وسمى في حديث اخر الصبر ضياء۔ ان میں سے بعض یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کا نام صبر رکھا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کو صبر کا نام بھی دیا ہے، اور ایک دوسری حدیث میں ہے کہ الصبر ضياء، صبر روشنی ہے۔ حدیث نمبر 3296۔ اخبرنا ابو بکر بن فورق اخبرنا عبداللہ بن جعفر حدثنا یونس بن حبیب
حدثنا أبو داود حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أبي عثمان قال كنا مع أبي هريرة في سفر فهزر الطعام فبعثنا إلى أبي هريرة وهو يصلي فجاء الرسول فذكر أنه صائم فوزع الطعام ليوكل فجاء أبو هريرة وقد كادوا يفرغون منه فتناوله فجاء ليأكله فنظروا إلى الرجل الذي أرسلوه إلى أبي هريرة فقال ما تنظرون إلي قد والله أخبرني أنه صائم قال صدق ثم قال أبو هريرة سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول صوم شهر الصبر إلى آخره. أبو عثمان کہتے ہیں کہ ہم لوگ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تھے ایک سفر میں کھانا حاضر ہوا تو ہم نے حضرت ابو ہریرہ کو بلانے بھیجا وہ نماز پڑھ رہے تھے بندہ واپس آیا آ کر بتایا کہ وہ کہتے ہیں کہ میرا روزہ ہے کھانا کھانے کے لیے لے جایا گیا تو ابو ہریرہ بھی آ گئے لوگ کھا کر فارغ ہو رہے تھے ابو ہریرہ نے بھی لیا اور کھانے لگے تو سب لوگوں نے اس بندے کو گھورنا شروع کیا جس کو انہوں نے بھیجا تھا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تو انہوں نے اس نے کہا مجھے کیوں گھورتے ہو اللہ کی قسم حضرت ابو ہریرہ نے مجھ سے کہا تھا کہ میں روزہ دار ہوں تو حضرت ابو ہریرہ نے کہا کہ یہ سچا ہے اس کے بعد ابو ہریرہ نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا تھا صبر کے مہینے کا روزہ اور ہر مہینے تین روزے سال بھر کے روزے کے برابر ہیں اب گویا میں اللہ کے ڈبل کرنے کے اعتبار سے تو میں روزہ دار ہوں اور اس کی تخفیف کے اعتبار سے میں روزہ دار نہیں ہوں قال الامام احمد وروي نحو هذا عن ابي ذر وروينا في حديث ابي مالك الاشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال الصبر ضياء وانما سمى الصيام صبرا لان الصبر في كلام العرب الحبس والصائم يحبس نفسه عن اشياء جعل الله تعالى قوام بدنه بها وسمى الصبر ضياء لان الشهوات اذا انفقت به انجلى من الكلب السلام الى اخره امام بیہقی نے فرمایا کہ اسی کے مانند حضرت ابو ذر سے بھی مروی ہے اور ہم نے روایت کی ہے ابو مالک اشعری سے امام بیہقی کہتے ہیں ہم نے ابو مالک اشعری کی حدیث میں روایت کی ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صبر روشنی ہے الصبر ضیاء باقی روزوں کو صبر کا نام دیا گیا انما سمی الصیام صبرا روزے کو صبر کا نام دیا گیا روزے کو صبر قرار دیا گیا وہ اس لیے کہ کلام عرب میں صبر بند کرنے روک رکھنے کو کہتے ہیں اور چونکہ صائم بھی روزہ دار بھی اپنے نفس کو بہت ساری چیزوں سے روک رکھتا ہے اس لیے صوم کو صبر قرار دیا گیا اللہ نے جن کے ساتھ اس کے بدن کی بقا وابستہ کر رکھی ہے اور صبر کو ضیاء اور روشنی کا نام اس لیے اس نے دیا ہے کہ شہوات وہ خواہشات کا جب کلا کما ہو جاتا ہے تو قلب سے
उसके छुपा देने वाले अंधेरे छट जाते हैं, जो सबब नफ्स पर शहवात के गलबे के होते हैं। लिहाजा इसके लिए नज़र के मकामात देखिए, अल्लाह की इबादत में से उन्हें तरजीह दीजिए और उनकी तरफ लपकिए, और देखिए नुकसान के मकामात जो लाहिक हैं, मासी से, गुनाहों से, और उनसे इलाहदा रहिए और रुक जाइए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको एक दूसरी हदीस में, यानी रोज़े को एक दूसरी हदीस में निस्फे सब्र करार दिया है। हदीस नंबर 3297। أخبرنا علي بن محمد المقري حدثنا الحسن بن محمد بن إسحاق حدثنا يوسف بن يعقوب حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن جري عن رجل من بني سليم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ بيده إلى آخر हदीस। बनी सुलेम के एक आदमी से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका हाथ पकड़ा, फिर उनको अपने हाथ में बंद कर लिया, मुट्ठी बनाकर या अपने हाथ को मुट्ठी बना लिया सुलेमी के हाथ के साथ और फरमाया, सुबहानल्लाह, आधा तराजू है और अल्हम्दुलिल्लाह मीज़ान को भर देता है, और अल्लाहु अकबर भर देता है उस खला को जो आसमानो ज़मीन के दरमियान है, और वज़ू निस्फ़े ईमान है, और रोज़ा निस्फ़े सब्र है। देखिए इस हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोज़े को نصفِ صبر قرار دیا۔ قال الحلیمی رحمہ اللہ، شیخ حلیمی نے فرمایا کہ مذکورہ تحقیق اس بنا پر ہے کہ عبادات کو جمع کرنے والا کچھ چیز کرتا ہے، عبادات کو جمع کرنے والا کچھ چیزیں کرتا ہے اور کچھ چیزوں سے رک جاتا ہے، اور روزہ خواہشات وہ شہوات کا قلع کما کرتا ہے، اس کے ذریعے محارم سے رکنا آسان ہو جاتا ہے، اور محارم سے رک جانا آدھا صبر ہے، اس لیے کہ وہ شہوات سے صبر کرتا ہے، اور باقی رہتا اس کے بعد نصف صبر وہ ہے فعل معمور بہا سے تخلف، پس وہ دو صبر ہیں، ایک ہے اشیاء سے صبر کرنا اور دوسرا ہے اشیاء پر صبر کرنا، روزہ دونوں میں سے ایک پر اعانت کرتا ہے، لہذا اس لیے روزہ نصف صبر ہے۔ ومنها أنه سماه فرزا مجزيا، وفي خبر آخر زكاة۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کا نام جزا دیا ہوا، صلہ دیا ہوا، بدلہ دیا ہوا فرض رکھا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کا نام زکاة بھی رکھا ہے، روزے کا نام زکاة بھی رکھا ہے۔ ان میں سے بعض یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کا نام جزا دیا ہوا فرض رکھا ہے، اور دوسری حدیث میں اس کو زکاة کا نام دیا ہے۔ ان دونوں مذکورہ ناموں کا معنی و مفہوم اس طرف رجوع کرتا ہے کہ وہ قوت بدن میں کمی کرتا ہے، اور اس سے انسان کا جسم تحلیل ہوتا ہے، تو گویا روزہ دار ایسا ہوتا ہے
جیسے اس نے اپنے جسم سے اللہ کی رضا کے لیے کچھ نکال دیا ہو اور اللہ تعالیٰ اس کو اس کی جزا عطا فرمائے گا۔ حدیث نمبر 3298۔ اخبرنا ابو بکر ابن فورق انبانا عبداللہ ابن جعفر حدثنا یونس ابن حبیب حدثنا ابو داود حدثنا المسعودی عن ابی عمرو الشامی عن عبید ابن الحصحاص عن ابی ذر قال اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم وهو في المسجد فجلست الیه فقال یا ابا ذر فقلت لبیک قال صلیت قلت لا قال قم فصلی فصلیت ثم اتیته فجلست الیه فقال یا ابا ذر استعذت باللہ من شیاطین الجن والانس قلت هل للناس شیاطین قال نام یا ابا ذر الی آخره۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا، درحال کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تھے۔ میں آپ کے پاس بیٹھ گیا تو آپ نے فرمایا اے ابو ذر۔ میں نے کہا میں حاضر ہوں یا رسول اللہ۔ فرمایا کیا آپ نے نماز پڑھی ہے؟ میں نے جواب دیا کہ نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اٹھو نماز پڑھو۔ کہتے ہیں میں نے نماز پڑھی، اس کے بعد آ کر بیٹھ گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو ذر، آپ نے شیطانوں اور انسانی شیطانوں سے پناہ مانگی ہے؟ میں نے کہا کیا انسانوں کے لیے بھی شیطان ہوتے ہیں؟ حضور نے فرمایا ہاں ہوتے ہیں۔ اے ابو ذر، اس کے بعد مجھے فرمانے لگے کیا میں تجھے رہنمائی نہ کروں؟ ایک خزانے پر جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانے کی رہنمائی نہ کروں؟ میں نے عرض کی بالکل کیجئے یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان جائے۔ فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ لا حول ولا قوة الا باللہ۔ فرمایا کہ یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ میں نے پوچھا کہ پھر نماز کیا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ فرمایا وہ رکھی ہوئی چیز ہے، جو چاہے اس میں سے کم کرے، جو چاہے زیادہ کرے۔ میں نے پوچھا روزہ کیا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ فرمایا یہ فرض ہے، جزا دیا ہوا۔ پھر میں نے پوچھا صدقہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ فرمایا کئی گنا اضافہ کے ساتھ بدلہ ہے، صدقہ کئی گنا اضافہ کے ساتھ بدلہ ہے اور اللہ تعالیٰ کے پاس اس سے بھی زائد ہے۔ میں نے پوچھا ان دونوں میں افضل کون سا ہے؟ فرمایا تنگ دست کا تھوڑا سا صدقہ جو فقیر کو آسانی پیدا کرے۔ میں نے کہا یا رسول اللہ، کون سی آیت سب سے بڑے مرتبہ والی اتری ہے آپ کے اوپر؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ میں نے پوچھا کہ پہلے نبی کون تھے؟ فرمایا آدم علیہ السلام تھے۔ میں نے پوچھا کیا وہ صرف نبی تھے؟ فرمایا کہ وہ نبی تھے جب سے اللہ نے کلام کی تھی۔ میں نے پوچھا یا رسول اللہ، رسول کتنے گزرے؟ فرمایا 315، ایک بڑی جماعت تھے۔